अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद मजहर कादरी आप तमाम नाज़रीन को खुश आमदीद कहता हूं हमारा खास प्रोग्राम आप और हम में। नाज़रीन, आज का उन्वान खर्च से नजात। तो नाज़रीन, आइए जानते हैं मजीद जानकारी जो खर्च से मुताल्लिक है। तो मदनी साहब से पहला सवाल यही करते हैं कि किस तरह से खर्च से नजात हासिल की जा सकती है। मदनी साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन कान ज़ू उसरतिन फनज़रतुन इला मैसरा व क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल मअसम व मिनल मग़रम। मोहतरम नाज़रीन किराम, मैं सबसे पहले इस्लामी तरीके से आप सबका इस्तकबाल करता हूं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नमाजों में जब कायदे में बैठते, नमाज में कायदे में बैठते और सलाम फेरने से पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद दुआ करते और आपने उम्मतियों को भी आपने दुआ सिखलाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल मअसम व मिनल मग़रम, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मैं कर्ज के बोझ से नजात चाहता हूं, मैं पनाह मांगता हूं। तो सहाबा इकराम ने पूछा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कर्ज से इतना नजात क्यों मांगते हैं, क्यों पनाह मांगते हैं? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी हदीस नंबर 2389, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा गरीम रजुल, जब आदमी कर्जे में मुब्तला हो जाता है, हद्दसा, जब मांगने वाला कर्ज देने वाला जब मांगता है तो यह आदमी गुफ्तगू करता है, टालने की कोशिश करता है, नतीजे में वो झूठ बोलने लगता है, फिर उसके बाद वादा करता है, फिर वादा खिलाफी करता है, नतीजे में एक आदमी झूठ में और वादा खिलाफी मुब्तला होता है। लिहाजा बेहतर है कि मैं अल्लाह ताकि इतनी मुसीबतों से आदमी बच जाए। इंशाअल्लाह और भी आपको मालूमात दी जाएंगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की एक झलक में हमारे लिए बहुत सारे इसके अंदर लेसन्स है और बहुत सारे सबक है। मदनी साहब शुक्रिया। आइए चलते हैं प्रोग्राम के पहले कॉलर से बात करते हैं, देखते हैं ये क्या पूछना चाहते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मोहतरम, कौन और कहां से बोल रहे हैं भाई? मैं सऊदी अरब जिद्दा से बात कर रहा हूँ। जी मोहतरम, आपका इसमें गिरामी? मेरा नाम शेख रियाज हुसैन है। जी रियाज हुसैन साहब, बताइए क्या सवाल है आपका? सवाल ये था कि जो आजकल घर के लिए लोन लिया जाता है जी, जी। वो कहाँ तक सही है, या गाड़ी वगैरह भी जो लेते हैं जी जी मोहतरम, बैंक से, तो उस हिसाब से मेरा सवाल यही है कि कहाँ तक सही है ये। बेहतर मोहतरम, बहुत शुक्रिया आपने हमें सऊदी अरब से कॉल किया। आइए आपके सवाल से मुताल्लिक जानते हैं क्या कहते हैं मदनी साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद में सूद को हराम करार दिया है। तो हर ऐसा कर्ज जो के साथ आपको मिलता है, अगर उस कर्ज की अगर आप बात कर रहे हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 275 से लेकर 280 तक, और सूरह रोम सूरह नंबर 30 की आयत नंबर 39, और इसी तरीके से सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 130 के अंदर कहा कि सूद हराम है, सूद हराम है। और अगर कोई सूदी कर्जा लेकर अपने घर के लिए हो चाहे किसी और काम के लिए हो, तो ऐसे वक्त पर आदमी को इससे बचना चाहिए और अपने आप को सूदी कारोबार से बचाना चाहिए। तो अगर वो सूदी कर्जा है तो ऐसे वक्त पर अपने आप को बचाना चाहिए, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूद लेने और देने वाले को पसंद नहीं करते। और भी इंशाअल्लाह डिटेल मालूमात दी जाएंगी कि सूद के मुकाबले में इस्लाम जो ज़कात के निजाम को प्रमोट करता है उसमें क्या फायदे हैं और सूद के नुकसानात क्या हैं, और भी बहुत सारी तफसीलात आपको दी जाएंगी इंशाअल्लाह। जी मेरा सवाल यह है कि ये कर्ज की शरई हैसियत क्या है, यानी शरीयत हमें किन हालात में कर्ज लेने की इजाजत देती है? अच्छा जी, बहुत शुक्रिया मोहतरम, आपने हमें पटना से कॉल किया। आइए जानते हैं आपके सवाल से मुताल्लिक क्या कहते हैं मदनी साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपके लिए भी मुबारकबादी है कि आप इस इल्मी महफिल में आप भी शरीक हैं। और जहां तक आपने सवाल किया, बहुत ही बेहतरीन सवाल किया है
کہ قرض لینا اور دینا شرعی اعتبار سے اس کی کیا گنجائش ہے. جہاں تک قرض لینے کے بارے میں ہے تو ناگزیر حالتیں جس کو کہتے ہیں، ناگزیر حالتوں کا مطلب یہ ہے کہ اب آدمی کو اس کے علاوہ چارہ نہ ہو، تو ایسے وقت پر بلا سودی وہ قرضہ لے سکتا ہے اگر کوئی قرضہ دینے کے لیے، بلا سودی قرضہ دینے کے لیے تیار ہو تو. لیکن رسم و رواجوں کے لیے، حرام کاموں کے لیے، یا ایسے رسم و رواجوں یا بدعتوں کے لیے جس کا اسلام سے کوئی ثبوت نہیں ہے، اگر اس کے لیے ایک آدمی قرضہ لیتا ہے تو یقیناً ایک بات بالکل غلط بات ہے. اور گنجائش ملتی ہے جب آدمی اپنی ضرورت پوری کرتا ہے دوائی کے لیے یا اپنے کھانے کے لیے، روٹی اور کپڑا اور مکان کے لیے، ایسے جو بیسک نیسیسٹیز ہے. اور جہاں تک قرضہ دینے کا معاملہ ہے تو اس بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں بہت ہی بہترین سبق ملتا ہے. صحیح بخاری حدیث نمبر 2397 یعنی 97 میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میرے پاس احد کے برابر سونا آئے اور اس کو میں خیرات کر دوں اور اس کے بعد میں اس کو پھر بھی رکھ لیتا ہوں تو اس نیت سے رکھوں گا تاکہ میں کل کسی کو قرضہ دوں. مدنی صاحب عہد کا ذکر کیا ہے، عہد سے کیا مراد ہے؟ تھوڑا عہد ایک پہاڑ کا نام ہے، مدینہ طیبہ کے اندر کافی بڑا پہاڑ ہے. کہا کہ عہد پہاڑ کے برابر اگر میرے پاس سونا ہوتا اور میں اس کو خیرات کر دیتا پھر بھی اگر باقی رکھتا تو اس نیت سے باقی رکھوں گا تاکہ میں کسی کو قرضہ دوں. ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑا بہترین جملہ کہا کہ میں خیرات کر دوں اس سے بہتر ہے کہ کچھ اماؤنٹ میں اپنے پاس ایسا رکھوں تاکہ جو لوگ پریشان ہوتے ہیں میں ان کو قرضہ دوں. تو جو مالدار حضرات ہیں ان کو چاہیے کہ جہاں پر وہ لوگ خیرات کرتے ہیں تو کچھ اماؤنٹ اس لیے بھی رکھ لے تاکہ وہ سارے لوگ جو ضرورت مند ہوتے ہیں تاکہ وقتاً بغیر سود کے ان کو قرضہ دے سکے. اس لحاظ سے آپ بہت بڑی نیکی کمائیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ قرضہ دینے کے بعد ایک ایک دن جو گزرتا جائے گا وہ سارا صدقے میں اور نیکی میں لکھا جائے گا. اور قیامت کے دن جب دھوپ میں اور سارے کے سارے لوگ پریشان رہیں گے تو اس وقت پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دیں گے قرض دینے والے کو. اور جب روح نکلے گی تو اس وقت پر قرضہ جو آدمی دیتا ہے اور اسی طرح سے جو آدمی مہلت دیتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب روح قبض کی جائے گی تو اس وقت پر اس کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کیا جائے گا اور بھی انشاءاللہ آپ کو معلومات دی جائے گی. سبحان اللہ. تو آئیے کیا کہنا چاہتے ہیں جاوید صاحب، دیکھتے ہیں. جی، وہ بینک میں جو پیسہ اپن رکھتے ہیں، جی جی، جو ڈپازٹ کرتے ہیں، ہاں، اس کا جو انٹرسٹ آتا کہاں تک یہ صحیح ہے، وہ لے سکتے ہیں یا نہیں؟ اگر نہیں لے سکتے ہیں تو کیوں؟ اگر لے سکتے ہیں تو کیوں؟ کیونکہ بعض جگہ کئی وہ علماء یہ فتویٰ بھی دیے کہ لے سکتے جائز ہے بول کے، اور کئی جنے بولتے ہیں کہ نہیں جائز نہیں ہے بول کے. تو یہ کہاں تک صحیح ہے؟ بہتر جاوید صاحب، آپ کے سوال کا جواب یقیناً ہم جواب دینے کے لیے بیٹھے ہیں. مہربانی کی کوئی بات نہیں ہے بھائی، آپ کی خدمت ہمارا شیوا ہے. ہم آپ کا جواب ابھی دے دیتے ہیں. مدنی صاحب کیا کہتے ہیں اس سوال سے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے بھی جو سوالات کیے ہیں اس کے اندر دو پہلو ملتے ہیں. ایک تو یہ کہ سود کے طور پر جو ملتا ہے، بینکوں میں جو پیسہ جمع کے آتا ہے اس کے بدلے میں جو سود ملتا ہے، لینا کہاں تک جائز ہے اور نہیں. اور بعض علماء حلال یا بعض حرام کہتے ہیں. تو ایسے وقت پر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جہاں تک پہلا سوال یا پہلا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ سود آپ اپنے ذاتی استعمال کے لیے نہیں لے سکتے. بینکوں میں جو پیسہ آپ نے رکھایا ہے اور اس کے اندر جو سود آ چکا ہے تو ایسے وقت پر آپ اس کو نکال سکتے ہیں، لیکن اپنے ذاتی استعمال کے لیے نہیں، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے گھر کے لیے نہیں، ایک مسلم بھائی کے لیے بھی نہیں، کیونکہ جو چیز آپ کے لیے حرام ہے وہ دوسرے کے لیے بھی حرام ہے. البتہ کوئی ایسا اگر ہے جو عام طور پہ غیر مسلم حضرات ان کے پاس سود کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں ہوتی یا تعلیمات پر عمل نہیں کرتے تو آپ ان کو دے سکتے ہیں. یا یہ کہ پھر ایسا کوئی مسلم ہو جو بہت ہی ضرورت مند ہو، مثال کے طور پر اگر کوئی ہاسپٹل میں تڑپ رہا، اس کے پاس دوائی نہ ہو، اب ایسے وقت پر اس کے پاس پیسہ بھی نہ ہو تو اس کو تڑپتا چھوڑنے کے بجائے اگر آپ سودی پیسہ اس کو دیتے ہیں، ایسے مجبور کے لیے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 119 کے اندر بتایا گیا کہ اگر مجبور ہو جائے تو خنزیر تک، سورہ مائدہ نمبر 5 آیت نمبر 3، خنزیر تک حلال ہو جاتا ہے. تو ایسے وقت پر ایسے کوئی مجبور ہو، لیکن مجبوری کا مطلب یہ نہیں کہ ایک آدمی کہے کہ میں کار خریدنا چاہتا ہوں میری مجبوری ہے، میں گھر بنانا چاہتا ہوں میری مجبوری ہے. مجبوری کے ڈیفینیشن میں یہ نہیں آتا. اور جہاں تک آپ نے کہا کہ بالو حلال یا بالو حرام کہتے ہیں، ایسے وقت پر اسلامی اصول یہ ہے کہ اگر آپ سود نہیں لیں گے تو اس بارے میں سب متفق ہیں،
جیسے آپ سود لیں گے اختلاف ہو جائے گا. کچھ لوگ